वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, लाहौर में गटर में गिरने वाली मां बेटी को बचाने के बजाय खातून के शौहर को गिरफ्तार किया गया। वाक़ई को मिस हैंडल किया गया। लाहौर पुलिस ने भाटी गेट वाक़ई की महकमाना इंक्वायरी मुकम्मल कर ली। एसपी सिटी बिलाल और एसएचओ भाटी ज़ैन अब्बास को कसूरवार करार दे दिया। एसपी सिटी और एसएचओ ने गुलाम मुर्तज़ा पर तशद्दुद का एतराफ़ कर लिया। इंक्वायरी टीम ने दोनों पुलिस अफसरान के खिलाफ महकमाना कार्रवाई की सिफारिश कर दी। इंक्वायरी रिपोर्ट आईजी पंजाब वज़ीर आला को पेश करेंगे। लाहौर की मकामी अदालत ने भाटी गेट मैन होल हादसे के मुल्ज़िमान को 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। दौरान समाअत मुल्ज़िमान के वकील ने जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की मुखालिफत की। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि यह इंतहाई अफसोसनाक वाक़या था। मुल्ज़िमान की जानिब से इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर मुतासरा ख़ानदान को 1 करोड़ रुपए का चेक बतौर हरजाना दिया गया है, जबकि पुलिस का मौक़िफ़ था कि वाक़ये की गहराई तक पहुँचने और गफलत के ज़िम्मेदारों के खिलाफ ठोस शवाहिद जमा करने के लिए मुल्ज़िमान का जिस्मानी रिमांड नागुज़ीर है। अदालत ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद मुल्ज़िमान का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। क्या पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप का बायकॉट करने जा रहा है? ज़राए का कहना है कि T20 वर्ल्ड कप किट की आज होने वाली रोनुमाई मनसूख कर दी गई है। दूसरे मैच के टॉस के बाद पाकिस्तान की वर्ल्ड कप किट की रोनुमाई होनी थी। ज़राए का कहना है कि किट की रोनुमाई नागुज़ीर वजूहात की बुनियाद पर मनसूख की गई। पाकिस्तान के वर्ल्ड कप में शिरकत का फैसला पीर तक हो जाएगा। बात करेंगे नुमाइंदा खुसूसी बराए खेल शाहिद हाशमी हमारे साथ मौजूद है। शाहिद साहब बताइए। देखिए, आज पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान दूसरे T20 के टॉस के बाद पाकिस्तान की वो किट जो पाकिस्तान के खिलाड़ी वर्ल्ड कप में पहनकर खेलेंगे तो उसकी रुनुमाई होनी थी, लेकिन नागुज़ीर वजूहात की बिना पर ये किट की रुनुमाई मनसूख कर दी गई है, जिससे ये खतरात पैदा हो रहे हैं कि क्या पाकिस्तान वर्ल्ड कप में शिरकत करेगा भी या नहीं करेगा। पाकिस्तान की टीम एयर लंका की परवाज से पीर की सुबह लाहौर से कोलंबो रवाना होनी है, वो भी टिकट आगे अगर हुए, इसलिए कि अब ये कुछ ऐसे इशारे मिल रहे हैं कि जैसे पाकिस्तान वर्ल्ड कप में जाएगा या नहीं जाएगा, तो ज़्यादातर इशारे यही मिल रहे हैं कि शायद ना जाए और ये किट की रुनुमाई मनसूख कर दी गई है, जो कि आज दूसरे T20 के दौरान होनी थी। और पाकिस्तान के जो ज़राए बता रहे हैं वो ये भी कि अब फॉरेन ऑफिस इस फैसले का ऐलान पीर के दिन करेगा कि पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप में शिरकत करेगा नहीं। पाकिस्तान प्रोटेस्ट कर रहा है बांग्लादेश के निकाले जाने पर, कि जिनको सिक्योरिटी खदशात थे भारत में जाने पर, लेकिन ICC ने उनकी बात ना सुनी, उसकी प्रोटेस्ट का पाकिस्तान ने साथ दिया है। तो शाहिद साहब, आपके पास क्या इत्तलात आ रही हैं? पाकिस्तान वर्ल्ड कप में जाएगा, खेलेगा या नहीं, और तकरीब भी क्यों मनसूख की गई है? देखिए, अब ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड आज शायद बता दे, लेकिन जरा ये बता रहे हैं कि कुछ नागुज़ीर वजूहात की बिना पर। अब ये भी हो सकता है कि कहीं किट तैयार हुई या नहीं हुई, कोई किट की तैयारी में कोई मसला है, या कोई किट की तैयारी में किट की किसी चीज़ में कोई कमी बेशी हो गई है, लेकिन इससे इशारा यही ज़्यादा मिल रहे हैं कि पाकिस्तान की शिरकत मज़ीद गैर यकीनी हो रही। तो अब अगर कल भी अगर ये किट की रुनुमाई हो जाती है और फिर पीर को डिसीजन आ जाता है, लेकिन इस मनसूखी की वजह से ज़्यादा इम्कानात ये लग रहे हैं कि शायद कहीं पाकिस्तान इस वर्ल्ड कप से पुल आउट ना कर जाए। ठीक है, नुमाइंदा खुसूसी बराए खेल शाहिद हाशमी हमारे साथ मौजूद थे और अपडेट कर रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया। कोहिस्तान स्कैंडल में 6 बेनामीदार मुल्ज़मान अपने असासों से दस्तबरदार हो गए। एहतसाब अदालत ने सरेंडर करने वालों के बयानात कलम बंद करने के बाद तहरीरी फैसला जारी कर दिया। अदालत ने कहा, बेनामीदारों ने 6 प्लॉट्स, 3 घर और गाड़ियाँ अदालत के सामने सरेंडर की। बेनामीदारों के बयान के मुताबिक मुल्ज़िम कैसर इकबाल ने उनके नाम पर असासे बनाए। तमाम बेनामीदारों ने बताया कि उन पर कोई प्रेशर नहीं है, वो अपनी मर्ज़ी से बयान दे रहे हैं। दरख्वास्त गुजारों ने हल्फिया बयान भी जमा किया है। बेनामीदारों के तमाम असासे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की मलकियत हैं। नैब कानून के मुताबिक असासों की KP हुकूमत को मुंतकली यकीनी बनाई जाए। असासे सरेंडर करने वालों में मरकज़ी मुल्ज़िम कैसर इकबाल की 2 बहनें, ड्राइवर, बहनोई समेत करीबी रिश्तेदार शामिल हैं। FBR को रवा माली साल जुलाई से जनवरी तक 372 अरब रुपए रेवेन्यू शॉर्टफॉल का सामना है। FBR ज़राए के मुताबिक जनवरी से मार्च के दौरान सुपर टैक्स की मद में 200 अरब रुपए की वसूली मुतवक्की है। जुलाई से जनवरी के दौरान FBR मजमूई तौर पर 7,147 अरब रुपए जमा कर सका। जुलाई से जनवरी के लिए FBR का हदफ 7,521 अरब रुपए मुख्तस किया गया था। हर हुकूमत गिराने की कोशिश करेंगे तो मुल्क मुस्तहकिम नहीं होगा। मौजूदा हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी
معاون خصوصی برائے صنعت و پیداوار ہارون اختر کی ایئر وائڈ نیوز سے گفتگو. کہا کہ سیاسی استحکام سرمایہ کاری کے فروغ کی بنیاد ہے، اس لیے حکومت کو احساس ہے کہ پاکستان میں پیداواری لاگت، شرح سود اور ٹیکس اب بھی زیادہ ہے. IMF پروگرام میں رہتے ہوئے بجٹ میں ریلیف اقدامات نظر آئیں گے. اپوزیشن تو ڈیموکریٹک پروسیس کا حصہ ہوتا ہے. کنسٹرکٹیو رہے اور ڈسٹرکٹیو نہ ہو تو پھر بڑا اچھا آئے اور کرٹیسائز گورنمنٹ کو ہیلپ کریں. پارلیمنٹ آ گئی ہے، ایک الیکشن کے نتیجے میں گورنمنٹ سٹیبل ہے اور اس کو اپنی ٹرم پوری کرنی چاہیے. 3 سال کے بعد لوگوں کے پاس جائے کہ جناب ہمیں آپ ووٹ دو ہمارے کام کی بنیاد پہ. ہر گورنمنٹ کو گرانے کی کوشش کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ ملک کبھی بھی سٹیبل نہیں ہوگا. آپ ابھی دیکھیں نا میکرو اکنامک اسٹیبلٹی پہ اب آپ کا ٹائم آیا ہے گروتھ کی طرف جائے، تو اب اگر کوئی ڈسٹربنس کرے گا تو یہ ملک کے لیے تو ٹھیک نہیں ہے، یہ بالکل نہیں ہونی چاہیے. کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس پاکستان کی بہت زیادہ ایز کمپیئر ٹو اٹس کمپیٹیٹرس. کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کیوں زیادہ ہے کہ ابھی تک انٹرسٹ ریٹس حالانکہ 22% سے 10.5 پہ آ گئے ہیں، ابھی بھی کمپٹیشن کے لحاظ سے یہ زیادہ ہے. پاور ریٹس کم ہوئے ہیں بٹ ابھی بھی کمپٹیشن کے لحاظ سے وہ زیادہ ہے. ٹیکس ریٹ سے بھی زیادہ ہے اور یہ بڑی اس پہ ایفرٹ کی جا رہی ہے. ہم ایک فنڈ پروگرام کا حصہ ہے میکرو اکنامک اسٹیبلٹی کو ذہن میں رکھتے ہوئے اور فنڈ پروگرام میں ہوتے ہوئے اور اب سے لے کے بجٹ تک صورتحال اس سے بھی زیادہ بہتر ہوگی اور بہتری پہ ٹریکل ڈاؤن کرے گی انڈسٹری میں. اکراس پاکستان آپ گروتھ دیکھیں گے. پرائم منسٹر کے سامنے زیادہ فوکس KPK، بلوچستان، AJK اور GB کو دیتے ہیں. اور آپ کو بتائیں کہ بانی PTI کو دائیں آنکھ کی بینائی میں کمی کی شکایت تھی. ڈاکٹرز کی تجویز پر گزشتہ ہفتے رات علاج کے لیے پیمز اسپتال لایا گیا. پیمز کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر عمران سکندر نے علاج کی تفصیلات بتا دیں. تحریک انصاف نے بانی کی صحت پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ذاتی معالج تک رسائی دینے کا مطالبہ کیا ہے. بانی سے ملاقات کے لیے دھرنے میں اراکین اسمبلی کی عدم شرکت. شیخ وقاص اکرم نے ملبہ وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی پر ڈال دیا. PTI کے سیکرٹری انفارمیشن شیخ وقاص اکرم کی مبینہ آڈیو لیک ہو گئی. مبینہ آڈیو میں شیخ وقاص اکرم نے کہا دھرنا دینا تھا تو ایک رات پہلے بتانا تھا. اس میں 2 چیزیں ہوئی ہیں. ایک تو سہیل نے وہاں جاتے ہی بیان دے دیا تھا کہ ورکرز کو نہیں صرف MNAs MPAs کو ہم نے کال کی ہے. دیٹس اے ویڈیو کلپ یہاں شاید شیئر بھی ہوا ہے. نمبر 1. نمبر 2 ٹیوزڈے کو پنجاب والے آئے اور آ کے پھر ہر کوئی اپنے اپنے حلقوں میں واپس چلا گیا. ایک رات پہلے KP ہاؤس میں میٹنگ ہوئی ہے. صبح چیف منسٹر صاحب اڈیالہ جاتے ہیں تو جب رات کو میٹنگ ہوئی تھی وہیں فائنل کر لینا تھا، تمام MPAs کو کنوے کر دینا تھا اور وہ پہنچ جاتے. جب آپ رات 8 بجے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم دھرنا دے رہے ہیں اور کوئی MP 8 گھنٹے دور ہے، کوئی 10 گھنٹے دور ہے، ہیلی کاپٹر اور جہاز تو کسی کے پاس نہیں ہے. جتنے قریب تھے وہ آ گئے. آج سپریم کورٹ کے سامنے جو تھا وہ رش اچھا تھا. دھرنا اگر آپ نے دینا ہوتا ہے، آپ ایک رات پہلے مل بھی رہے ہیں تو کم از کم آپ ان لوگوں کو بتائیں تو صحیح، کنوے تو کریں. سو اس میں MPAs MNAs کا قصور نہیں ہے. جنہوں نے پلان کیا تھا دے شوڈ ہیو پلانڈ اٹ پراپرلی. سیکنڈلی اگر چیف منسٹر صاحب نے دھرنا دینا ہی تھا تو کم از کم اپنے 90 MPA تو ساتھ لے کے آتے. ان کے ساتھ بھی چند MPAs تھے. پاکستان کے سنتاس معاہدہ تنازع میں بھارت کے خلاف اہم قانونی کامیابی. بھارت کو پاکستانی دریاؤں پر قائم پن بجلی منصوبوں کا ریکارڈ پیش کرنے کا حکم دیا. دی ہیگ میں قائم عالمی ثالثی عدالت نے حکم نامہ جاری کر دیا. حکم نامے میں کہا گیا ہے بھارت 9 فروری تک بگلیار اور کشن گنگا کے آپریشنل لاگ بکس جمع کرائے. ریکارڈ فراہم نہ کرنے پر بھارت کو باضابطہ وجہ بتانا ہوگی. پاکستان 2 فروری تک بتائے وہ کون سے دستاویزات چاہتا ہے. کیس کے دوسرے مرحلے کی سماعت 2 اور 3 فروری کو دی ہیگ میں ہوگی. بھارت شریک ہو یا نہ ہو سماعت جاری رہے گی. پاکستان کا موقف ہے کہ بھارت نے ہائیڈرو پاور ڈیمز میں غیر قانونی طور پر پانی ذخیرہ کیا. ثالثی عدالت کا کہنا ہے مقبوضہ کشمیر میں ڈیمز کی آپریشنل لاگ بکس تنازع کے اہم شواہد ہیں. بھارت کو اضافی پانی روکنے کی اجازت کا اختیار صرف ثالثی عدالت کو ہے. پاسداران انقلاب کے غیر محفوظ اقدام کو برداشت نہیں کریں گے. سمندر میں اشتعال انگیزی سے گریز کیا جائے. امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایران کو آبنائے ہرمز میں مشقوں سے متعلق خبردار کر دیا. بیان میں کہا ایران آبنائے ہرمز میں بحری مشق محفوظ اور پیشہ ورانہ انداز میں انجام دے. بین الاقوامی بحری ٹریفک کی آزادی کو لاحق غیر ضروری خطرات سے گریز کرے. ایران کے پاسداران انقلاب نے اتوار سے آبنائے ہرمز میں مشقیں شروع کرنے کا اعلان کیا ہے. آبنائے ہرمز سے دنیا کا 20% تیل گزرتا ہے. ایران فوجی کارروائی کا سامنا کرنے کے بجائے معاہدہ کرنا چاہتا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں گفتگو. کہا امید ہے ایران کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہو جائے گا. ہم کسی معاہدے پر پہنچ جاتے ہیں تو اچھا ہوگا اور اگر معاہدہ نہیں ہوتا تو دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے. صحافی کے سوال پر ٹرمپ نے کہا کہ صرف ایران ہی یقینی طور پر جانتا ہے کہ اسے معاہدہ کرنے کے لیے کیا ڈیڈ لائن دی ہے.
ترکی نے ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی کم کرنے کے لیے ثالثی کی پیشکش کر دی۔ ترک صدر نے ایرانی ہم منصب سے فون پر خطے میں بڑھتی کشیدگی پر بات کی۔ ایران کے صدر مسعود پزیکشیان نے کہا، ہم جنگ اور مذاکرات دونوں کے لیے تیار ہیں۔ خلیج میں بھاری فوجی تعیناتیوں کے بعد امریکہ کے ساتھ سفارتکاری کی کامیابی کا دار و مدار دھمکی آمیز رویے کے خاتمے پر ہے۔ گزشتہ روز ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے بھی استنبول میں ترک صدر سے ملاقات کی تھی، جس میں خطے کی صورتحال زیر بحث آئی۔ پریس کانفرنس میں ایرانی وزیر خارجہ نے کہا تھا کہ ایران کو مذاکرات پر اعتراض نہیں، لیکن دھمکیوں کے سائے میں مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ ایران اور امریکی حکام کے درمیان کسی ملاقات کا شیڈول طے نہیں ہوا۔ ایران کے سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سربراہ علی لاریجانی نے ماسکو کا غیر اعلانیہ دورہ کیا، جہاں انہوں نے روسی صدر پوتن سے ملاقات کی۔ اس موقع پر مختلف امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ ترجمان کرملن نے بتایا کہ دوران گفتگو خطے کی صورتحال، روس اور ایران کے درمیان اقتصادی تعلقات پر بات چیت ہوئی۔ عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کے سابق سربراہ محمد البرادعی کہتے ہیں، ایران پر حملوں کی دھمکیاں عراق جنگ کی تیاریوں جیسی لگتی ہیں۔ یہ عراق جنگ سے پہلے والی صورتحال ہے۔ عراق کے خلاف غیر اخلاقی اور غیر قانونی جنگ سے پہلے بھی ایسا ہی کیا گیا تھا۔ آج انسانی زندگی اور علاقائی تباہی کو مسئلہ نہیں سمجھا جا رہا۔ یک طرفہ دھمکیاں ایسے وقت دی جا رہی ہیں جب ایران کی جانب سے کوئی واضح یا موجودہ خطرہ نظر نہیں آ رہا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے اپنے UAE ہم منصب شیخ عبداللہ سے ٹیلی فونک گفتگو کی۔ دونوں وزرائے خارجہ نے غزہ امن منصوبے کے دوسرے مرحلے پر تبادلہ خیال کیا۔ یمن کے حالات اور حوثیوں کے خطرے پر بھی گفتگو کی۔ دونوں رہنماؤں نے خطے کی سلامتی میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا۔ امریکہ نے سعودی عرب اور اسرائیل کو اربوں ڈالر کے ہتھیار فروخت کرنے کی منظوری دے دی۔ اسرائیل کو 6.5 ارب اور سعودی عرب کو 9 ارب ڈالر کے ہتھیار فروخت کیے جائیں گے۔ بلومبرگ کے مطابق سعودی عرب کو 730 جدید میزائلز اور آلات فراہم کیے جائیں گے۔ امریکہ اسرائیل کو 6.5 ارب ڈالر کے ہتھیار فروخت کرے گا۔ اس میں 3.8 ارب ڈالر کے اپاچی ہیلی کاپٹرز اور 1.9 ارب ڈالر کے لائٹ وہیکل شامل ہیں۔ پینٹاگون کا کہنا ہے ہتھیاروں کی فروخت سے مشرق وسطی میں فوجی توازن پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ DGISPR کی یونیورسٹی آف گوادر میں اساتذہ اور طلباء کے ساتھ خصوصی نشست۔ DGISPR نے سوشل میڈیا پر ریاست مخالف پروپیگنڈے کے حوالے سے طلباء کو آگاہی فراہم کی۔ طلباء نے ہر مشکل گھڑی میں قوم کے ساتھ کھڑے رہنے پر پاک فوج کے عزم کو خراج تحسین پیش کیا۔ DGISPR کی یونیورسٹی آف گوادر آمد پر اساتذہ، فیکلٹی ممبران اور طلباء کی جانب سے شاندار استقبال کیا گیا۔ DGISPR نے قومی اور علاقائی صورتحال کے حوالے سے طلباء اور اساتذہ کے ساتھ مفصل گفتگو کی۔ طلباء کا کہنا تھا پاک فوج نے ہمیشہ ریاست، آئین اور قومی وقار کا دفاع کیا ہے۔ We have an interactive session with DGISPR. The session was truly valuable and inspiring experience for the student of Gwadar. آج کے اس سیشن سے جتنے بھی ہمارے جو مس انڈرسٹینڈنگ وہ سارے کلیئر ہو گئے۔ Today our interaction was with DGISPR, which was one of the best interaction. DGISPR نے جس طریقے سے ہمارے ساتھ انٹریکشن کیا، ہمارے کوشچنس کا جواب دیا، اور جو بھی مس انڈرسٹینڈنگس تھے اور جو بھی فیکٹس تھے ہمارے سامنے، وہ سارا کچھ انہوں نے رکھ دیا۔ اس سیشن میں جو ہے بہت سارے اسٹوڈنٹ کے بہت سارے کنفیوژن تھے، ان کنفیوژن کا DGISPR نے کلیئرٹی سے جو ہے ان کنفیوژن کو دور کیا۔ ہمارے لیے یہ ایک ہنر کی بات ہے DGISPR صاحب خود یہاں پر آئے، جس سے نہ صرف ہمارے ذہن میں، گوادر کے یوتھ کے ذہن میں جو پاک فوج کو لے کر مس انڈرسٹینڈنگ تھی وہ دور ہوئی، بلکہ ساتھ ساتھ پاک فوج کا پازیٹیو سائڈ ہمیں دیکھنے کو ملا۔ گوادر کے لوگوں کی پکار سن کر DGISPR کا یہاں آنا، ہمارے سوالات کو سننا اور ان کا تسلی بخش جواب دینا، اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہماری آواز کو سنا جا رہا ہے اور ہمارا جواب بھی دیا جا رہا ہے، سن کے ان کو حل کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے۔ ہمارے جتنے بھی ڈاؤٹس تھے بچیوں کی اور میری خود کی، ہم نے سر سے کوشچنس کیے۔ سر نے بہت ہی اسٹریٹجک اور ڈیٹا ڈریون آنسرز ہمیں دیے ہیں۔ اور لاسٹ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ خدا کرے میری ارض پاک پہ اترے او پسلے گول جیسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے صدیوں، یہاں خزاں کو بھی گزرنے کی مجال نہ ہو۔ جو سیشن بہت ہی بہترین سیشن تھا۔ ہمارا DGISPR صاحب آئے تو انہوں نے ہمیں بہت سی ہماری ہیلپ کی ہے، جو ہمارے کنفیوژن تھے، ہمارے سوالات تھے، وہ سارے کنفیوژن دور کی۔
वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कराची जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट का 2 घंटे तवील दौरा किया। उन्होंने इमिग्रेशन काउंटर्स पर मुसाफिरों के सफरी अमल का जायजा लिया। वाज़ेह किया कि पेशावर भिखारियों को मुसाफिरों के रूप में बैरून मुल्क जाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने एयरपोर्ट के दौरे के दौरान सऊदी अरब जाने वाले मुसाफिरों से गुफ्तगू की। उनकी सफरी दस्तावेज़ात की FIA हुकाम से तस्दीक कराई। नामुकम्मल दस्तावेज़ात वाले 3 अफराद को रोकने वाले ASI आमिर लाशारी की फर्शनासी को सराहा। कहा मुसाफिरों की आड़ में पेशावर भिखारियों का बैरून मुल्क जाना मुल्क की बदनामी का बाइस बनता है। इसको किसी सूरत इजाज़त नहीं दी जा सकती। उन्होंने 2 टोक कहा कि दुरुस्त दस्तावेज़ात वाले किसी मुसाफिर को नहीं रोका जाएगा। FPCCI ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से सनअतों के लिए बिजली सस्ती करने, ब्लू पासपोर्ट देने, एक्सपोर्ट रीफाइनेंस में कमी के ऐलान को खुशाइन करार दे दिया। रिपोर्ट करें अंजुम वहाब। शरह सूद कम होने और पैदावारी लागत में कमी से एक्सपोर्ट में इजाफा होगा। FPCCI के नायब सदर आसिफ सखी ने कहा कि गुज़िश्ता 1.5 साल से हम बिजली सस्ती करने का मुतालबा कर रहे थे। बिजली की कीमतों में कमी से पैदावारी लागत में कमी आएगी। उन्होंने कहा कि भारत के यूरोप के साथ फ्री ट्रेड मुआहदे के बाद पैदावारी लागत को कम करना जरूरी हो गया था। पाकिस्तान को इस वक्त मुकाबला करने के लिए बड़ी सख्त जद्दोजहद करनी पड़ेगी। हमारा जो यूरोप के साथ एक्सपोर्ट है वो कंपटीशन बढ़ जाएगा भारत के साथ। उसके लिए हमें कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस भी कम करना पड़ेगा और यूरोप एक्सपोर्ट के लिए हुकूमत को मज़ीद इक़दाम करने पड़ेंगे, जिसमें कोई रिबेट का सिस्टम बनाना पड़ेगा एक्सपोर्टर को बेनिफिट देने के लिए। FPCCI के नायब सदर अमान पराचा ने मुतालबा किया कि बिजली की कीमतों में कमी के बाद शरह सूद में भी फौरी कमी होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म की हदायत के बाद उम्मीद है कि शरह सूद जल्द सिंगल डिजिट में आ जाएगा। ये हमारे ताजरों का, बिजनेस कम्युनिटी का बहुत दरीना मुतालबा था कि आप कास्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कम करें और उम्मीद करते हैं कि इस तरह से इक़दामात ले के मुल्क के लिए जो इंडस्ट्री है और एक्सपोर्ट है वो एकदम से बूस्ट करेगी और इंशाल्लाह हम रेवेन्यू भी जनरेट करेंगे और साथ साथ हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है वो भी कम हो जाएगा। FPCCI ने मुतालबा किया कि हुकूमत गैस की कीमतों समेत टैक्सेस में भी कमी करे। कैमरामैन काशिफ निजामी के साथ अंजुम वहाब, ARY न्यूज़ कराची। ICC T20 वर्ल्ड कप से पहले ऑस्ट्रेलिया को धचका। फास्ट बॉलर पैट कमिंस अनफिट होकर मेगा इवेंट से बाहर हो गए। कमिंस की जगह बेन डॉशेस को स्क्वाड में शामिल कर लिया गया। वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया अपना पहला मैच 11 फरवरी को आयरलैंड के खिलाफ खेलेगा। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहे ARY न्यूज़।